तफक्को कहते हैं। तो मैं अर्ज कर रहा था कि अल्लाह ने हमें अहले सुन्नत वल जमात बनाया। मैंने जो आयत करीमा तलावत की है उसमें फिक़ह का जिक्र है। अल्लाह तबारक व तआला क्या इरशाद फरमा रहे हैं, फलौला नफर मिन कुल्लि फिरकतिन मिनहुम ताइफतुन लियतफक्कहू फिद्दीन, कि ये सारे गिरोह जा रहे हैं जिहाद के लिए, इनमें से सब में से एक एक आदमी क्यों नहीं यहां बैठ जाता ताकि फकीह बने, ताकि। अच्छा, ये मैं आपसे पूछ लूं कि सहाबा कराम जिनको पहला खिताब इस आयत ने किया है उनकी मादरी ज़बान पश्तो थी ना? जी, अंग्रेजी, अरबी, सरायगी, अरबी थी ना? तो जिसकी मादरी ज़बान अरबी है वो जब कुरान की आयत सुनेगा उसे मतलब समझ आ जाएगा या नहीं? हदीस सुनेगा माना आ जाएगा या नहीं? तो अगर फिक़ह सिर्फ माने जानने का नाम है तो फिर तो सारे फकीह थे। मालूम हुआ फिक़ह सिर्फ माने जानने का नाम नहीं, बुखारी का तर्जमा जानने का नाम फिक़ह नहीं है, कुरान का तर्जमा पढ़ लेने का नाम फिक़ह नहीं है, वो किसी खास गहराई का नाम है। रसूल पाक ने हजरत मुआज़ रज़ी अल्लाह को यमन भेजा था ना, हजरत मुआज़ की ज़बान क्या थी? अरबी, और यमन वालों की सरागी। क्या यही थी बात? अंग्रेजी थी, यमन वालों की ज़बान क्या थी? अब देखिए, हजरत मुआज़ जा रहे पूरे सूबा यमन में इज्तिहाद हजरत मुआज़ करेंगे। हर अरबी दान को भी इज्तिहाद की इजाजत अल्लाह के नबी नहीं दे रहे, और यहां हर सरागी वाला भी कहता है मैं मुजतहिद हो गया। वो इनकी किताबों की बहुत बड़ी दुकान थी, 10-12 मुलाजिम थे, इनमें एक मुकल्लिद था, तो रोज चोट लड़ती रहती। उनके शेखुल हदीस मौलवी अब्दुल्ला साहब को किताब लेने दुकान पर आए तो दूसरे सारे कहने लगे जी ये मुकल्लिद है। उसने बड़े हैरान होकर पूछा तू मुकल्लिद है? कि जी हाँ। और क्यों मुकल्लिद है? उसने कहा जी कुरान हदीस अरबी है, अरबी में है, मुझे उर्दू भी नहीं आती, मैं क्या करूं? कुरान हदीस अरबी जुबान में है और मुझे उर्दू भी, मैं तो किसी पर एतमाद ही करूंगा कि ये कुरान का सही तर्जुमा समझा रहा है, तो एतमाद का नाम ही तकलीद है। मैं बगैर तकलीद के क्या कर सकता हूं? उसने कहा सहाबा की तरह अमल करो कि उनकी जुबान अरबी थी, मैं पंजाबी हूं। फिर यह कि हर सहाबी को भी नहीं कहा गया लियतफक्कहू फिद्दीन। तो अब उसने दूसरा सवाल पूछा, अच्छा फिर तुम किसकी तकलीद करोगे? अब वो भी मेरी तकलीद सुना हुआ था 2-4। उसने कहा मौलाना आप आलिम हैं, मैं आपकी कर लूंगा। आप आलिम हैं, मैं आपकी तकलीद कर लूंगा। कहता इस जवाब के बाद 10-15 मिनट खामोशी रही। मैं सोचा था कि शायद कोई हजरत फरमाएंगे, इरशाद कुछ नहीं फरमाया उन्होंने। फिर मैं ही बोला कि हजरत मैंने अब ये कह दिया है कि आपकी तकलीद कर लूंगा। अगर मैं इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का नाम ले देता तो ये कुरान बेचारा आधा तो मेरे इमाम पर फिट हो जाना था। इत्तखज़ू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबम मिन दूनिल्लाह। जितनी यहूदियों वाली आयतें थी सारे मेरे गरीब इमाम पर फिट हो जानी थी, लेकिन अब चूंकि मैंने आपकी तकलीद का वादा कर लिया है तो कुरान में कोई आयत नहीं रही जो आपको यहूदी बनाए, कोई आयत नहीं रही जो आपको यहूदी बनाए। और बाकी जो आधा कुरान बचना था वो गरीब मुझ पर बारिश की तरह बरस पड़ना था, शिरक वाली सारी आयतें कि तू मुशरिक हो गया है, तू मुशरिक हो गया। मुझे इस्लाम से बाहर कर देना था कि तू मोहम्मदी नहीं रहा, तू मोहम्मदी। अब मैंने चूंकि आपकी तकलीद का वादा कर लिया है तो कोई आयत नहीं रही जो मुझे मुशरिक बनाए और मुझे मोहम्मदियत से खारिज करे। पता चला कि झगड़ा तकलीद का नहीं है, असल में हसद है कि इमाम अबू हनीफा को सदियां गुजर गई, आज भी दुनिया उनकी तकलीद करती चली जा रही है और हमें कोई टगे से भी नहीं पूछता कि तुमने क्या किया है, सारे उनका नाम लेते हैं। तो इस हसद के अलावा और कोई बात नजर नहीं आती।
تو یہ اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ سے فرمایا لیتفقہوا فی الدین کہ وہ دین میں فقیہ بنے. وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ. وَلِيُنذِرُوا، یہ نذیر ہونا نبیوں کی صفت اللہ قرآن میں بیان کرتا ہے، اور نبیوں کے بعد ان کے وارث فقہاء کو قرار دے دیا ہے کہ اب یہ نذیر ہے نبیوں کے بعد. وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ. ایک صحابی پوری قوم میں فقیہ بن کے چلا گیا اور ساری قوم ان کے فقہی مسائل پر عمل کرتی تھی. اسی کا نام تقلید ہے یا کچھ اور ہوتا ہے؟ بلکہ اسی کا نام تقلید شخصی ہے. ساری قوم اپنے فقیہ کی تقلید کرتی تھی. تو یہ فقہ کے ماننے کا حکم قرآن میں ہے یا امام ابو حنیفہ نے خود کر لیا تھا؟ دیکھیے، شرک کی برائی آپ بیان کرتے ہیں نا تو قرآن سے کہ شرک نہ کرو. اسی طرح ہم فقہ کے بارے میں آیتیں پیش کرتے ہیں. میں نے یہ آیت پڑھی دوسری کا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَمَا لِهَٰؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. ایک جار نکل مولوی صاحب میری تقریر میں اکاڑے کھڑے ہو گئے کہ جی یہ پہلے فقہ پڑھاتے ہیں بعد میں حدیث پڑھاتے ہیں. میں نے یہ آیت پڑھ دی کہ یہاں فقہ پہلے حدیث بعد میں. یفقہون حدیث. میں نے کہا تو قرآن کو نہیں مانتا؟ اٹھ کے چلا گیا جوتا اٹھا کے. وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوا وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا. جو فقہ کو نہیں مانتے ان کے دلوں پر خدا نے پردے ڈال دیے. یہ قرآن پاک کی آیت پڑھ رہا ہوں یا امام ابو حنیفہ کا قول پڑھ رہا ہوں؟ وَقَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَفْقَهُونَ وَطُبِعَ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ. جن کے دلوں پر مہر ہے وہ فقہ کے قریب نہیں جا سکتے. تو دل پر مہر ہونا اچھی بات ہے یا بری بات ہے؟ وَلَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. وہ دل بھی برا ہے جس میں جو فقہ کو نہیں مانتا. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ وَلَٰكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ. اب فقہ نہ ماننے والے کو قرآن منافق کہہ رہا ہے. میں پوچھتا ہوں کہ ہم قرآن کی مانیں یا ان کی؟ یہ کہتے ہیں فقہ کو نہ ماننے والے کو اہل حدیث کہو. ہم کہتے ہیں فقہ کو نہ ماننے والے کو قرآن منافق کہتا ہے. اور اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں؟ فقیہ واحد اشد علی الشیطان من الف عابد. ایک فقیہ شیطان پر 1000 عابد سے زیادہ سخت ہے. تو فقہ کی مخالفت کرنے والے کو اللہ کے پاک پیغمبر نے کیا فرمایا ہے؟ شیطان. کیا فرمایا ہے؟ تو نبی کی حدیث کا لفظ بولتے آپ کو ڈر لگتا ہے. کیا فرمایا ہے؟ شیطان. ہاں ہم گالی نہیں دیتے. یہ جو دوست رکے لکھ رہے ہیں اس میں ایک رکا یہ بھی لے کر بھیجے کہ حضور پاک نے فرمایا ہو فقہ کے منکر کو اہل حدیث کہنا. ہم سارا خبر رکھیں گے. لیکن اگر نہ لے کر بھیج سکیں تو پتہ چل گیا نا کہ ان کا تو نام ہی سرے سے حدیث میں نہیں ہے. ان کا تو نام ہی سرے سے حدیث میں نہیں ہے. تو اب دیکھیے میں نے فقہ کے بارے میں قرآن پاک کی آیتیں پڑھی, اللہ کے نبی پاک کی حدیثیں پڑھی نا, تو ایک آیت مجھے رکے پر لکھ کر بھیج دیں, ایک آیت صرف جس میں فقہ کا لفظ ہو کہ فقہ کو نہ ماننا. ایک حدیث اللہ کے نبی پاک کی جس میں فقہ کا لفظ ہو کہ فقہ کو. اب دیکھیے قرآن میں سنا رہا ہوں یا چلو کوئی یہی لکھ دے کہ میں نے ان آیتوں کو مان لیا ہے, فقہ کو مانتا ہوں اور فلاں کتاب میری فقہ کی ہے, فلاں کتاب میری. دیکھو حنفیوں کا ان آیتوں پر ایمان ہے نا, ان کی فقہ کی کتابیں موجود ہیں دنیا میں یا نہیں؟ شافیوں کا ایمان ہے نا, مالکیوں کا, حنبلیوں کا,
اگر یہ بھی ان آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں تو ہمیں اپنی فقہ کی کتاب تو دے کہاں ہے؟ اگر کسی نے لکھی بھی دوسرے کہتے نہیں مانتے، گویا انکار کر دیا کہ ہماری پوری جماعت میں کوئی فقیہ پیدا ہوا ہی نہیں آج تک، نہیں ہوگا انشاءاللہ قیامت تک کے لیے۔ تو اب دیکھیے